لوگو بیگ مز لوگو چی بیگ مز چی ہوت سر آپ نے یہاں پر بھی وزٹ کیا تو کیا مین ریزن تھا آپ کی وزٹ کا آج کاموں کا جائزہ لینا کاموں کا جائزہ لینا مین پرپز تھا جیسے بتایا جاتا ہے کہ کافی زیادہ پروجیکٹس ایسے ہیں جو کمپلیٹ ہوئے ہیں لیکن اس میں کچھ پروجیکٹس ہیں جو ابھی تک کمپلیٹ نہیں ہوئے کب تک وہ کمپلیٹ ہو جائیں گے سر ہمیشہ یہ یاد رکھیے کہ ان سب کو ختم کرنے کا وقت 2024 تک تھا تو کاموں کو تیزی سے پورا کیا جا رہا ہے تاکہ ایٹ لیسٹ جو ہم لوگ کا مقصد ہے کہ سری نگر شوڈ لک بیٹر دین ایور بیفور وہ ہم لوگ پورا کر سکیں تو یہاں پر بتایا جاتا ہے کہ جو سیکیورٹی سینیریو کے حساب سے اگر دیکھیں گے تو این ایس جی کمانڈو جو ہے ہائی ویز اور جو رستے ہیں ان کی نگرانی کریں گے اور واٹر کشمیر کی سری نگر کی خوبصورتی کی بات کریے رائٹ سیکیورٹی کے ہر وقت آپ لوگ کیوں پریشان ہوتے ہیں وہ آپ لوگ کریں گے